हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावंद यीशु मसीह में आप सभी की सलामती हो। मैं आपका होस्ट रेवरेंड पास्टर गुलजार हकीम और आप देख रहे हैं ग्लोरी सही टेलीविज़न। आज खुदा के फजल से फिर खुदा ने मुमकिन किया है कि हम खुदा के खादम मुबशर इम्तियाज़ के घर खुदा की खादमा बेटी साइमा के पास आए हैं, उनके घर में, ताकि रोज़े की शुक्रगुजारी की इबादत हम गुजान सकें। तो जितने हमें देख रहे हैं खुदा उन सबको बरकत दे। हम अपनी इबादत का आगाज़ करते हैं खुदा उनके पाक नाम से। स्वयं हम सब अपनी आंखों को बंद करें और दुआ करें। हालेलुया, कदूस कदूस खुदावंद कादिर मुतलक यीशु मसीह में हमारे आसमानी बाप, तू जो अज़ल से ज़बा की हुआ बर्रा है, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं खुदा। तू जो नूरों का बाप है और खुदा नूर की तजल्ली में रहता है, और जब खुदा तेरे बेटे बेटियां तुझे पुकारते हैं तो आसमान को छोड़ता ज़मीन पर आता है। खुदा तेरे खादम के लिए, तेरी खादमा के लिए खुदा, और बहन लिज़बत के लिए, ग्राना ख़ानदान के लिए मैं बरकत की, सलामती और बढ़ोतरी की दुआ करता हूँ खुदा। जितने खुदा ज़िलोकार खुदा जिस तेरे खादम तेरी खादमाएँ आ चुकी है, उन सब के लिए मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ खुदा यीशु मसीह। हालेलुया, खुदा तेरे आसमान को जो खुला हुआ है, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। तेरे पाक तख्त को यहाँ पर हम वेलकम करते हैं यीशु के नाम से। खुदा यीशु तेरे खादम खुदा पास्टर निशात की मैं तुझसे दुआ करता हूँ, जब तेरा बंदा मीटिंग पर जाहिर करे तो उनटों की तहसील लफ्ज़ों की तरतीब ता फरमा, और खुदा जो तेरे रास्ते में उनको भी सलामती के साथ लेकर आ, ताकि हम सब मिलकर तेरे नाम की शुक्रगुजारी करें। आने वालों को बरकत दे। खुदा तेरा आसमान खुला रहे, तेरे पाक फरिश्ते जो सताइश को वर्शिप को लाते हैं, साजिंदों को लाते हैं, उसको हम तुझसे मांगते हैं खुदा यीशु मसीह। जबरैल फरिश्ता खुदा जो कलाम को लेकर आता है, उसको हम मांग लेते हैं खुदा। इबादत के शुरू से आखिर तक तो हम सबकी बड़ी रहनुमाई और हिफाजत करना खुदा यीशु मसीह नासरी के नाम से आमीन। आपकी जोरदार तालीम है खुदा खादम सामने के लिए प्रोवाइड करने के लिए। हालेलुया, मसीह की सलामती आप सबके साथ हो। सो खुदाम की हमदो सना 27 में खुदा के खादम रेवरेंड पास्टर गुलजार हकीम साहब के साथ मिलकर खुदाम की हमदो सना 27 करते हैं। अपने हाथों का इस्तेमाल कीजिएगा ताकि हम खूब उसके नाम को बढ़ाने वाले हों। स्वयं खुदा की पाक में अपने आप को पेश करते हुए गीत गाएंगे सब मिलकर। कलवरी दे सहारे पापी बचे दिन सारे, कलवरी दे सहारे पापी बचे दिन सारे, ओ ते सूली ते चढ़िया दुख डागा है जरिया, ओ ते सूली ते चढ़िया दुख डागा है जरिया, मुल सादा तू भरिया देखे खून प्यारे, मुल सादा तू भरिया देखे खून प्यारे, पापी बचे दिन सारे, तेरा खून प्यारा बन के वग पे अधारा, तेरा खून प्यारा बन के वग पे अधारा, होया सादा कफारा डके पाप हमारे, होया सादा कफारा डके पाप हमारे, कलवरी दे सहारे पापी बचे दिन सारे, क्यों ना गुन तेरे गावा जिंद गोल गवावा, क्यों ना गुन गोल गवावा, तेरे पीछे पीछे जावा वेखा सुली दे नजारे, तेरे पीछे पीछे जावा वेखा सुली दे नजारे, कलवरी दे सहारे तेरी कदर हो जाने जेड़ा जख्म पहचाने, तेरी कदर हो जाने जेड़ा जख्म पहचाने, लहू जिन्ना विचो वगी के आया देश हमारे, विचो वगी के आया देश हमारे, कलवरी दे सहारे पापी बचे दिन सारे, तेरे प्यार नू लैके असी लोकां कोल जाइए,
تیرے پیار نو لے کے اسی لوکاں کول جائیے توبہ کری کے گناہ تو لگن پار کنارے توبہ کری کے گناہ تو لگن پار کنارے کل بھری دے سہارے باقی بچ گئے سارے ہاللویا ہاللویا ابھی ہم نے گایا ہے کہ دے توفیق خدایا بڑا حوصلہ کریے جانا رڑدیاں تائیں کر کے لائیے کنارے یہ خدا کے کلام کو ہم اس طرح پورا کر سکتے ہیں اس گیت میں ہم نے جو گایا ہے کہ پہلے میں خود بچوں پھر میرا گھرانہ بچے پھر وہ زندگیاں جو خدا سے دور ہیں وجہ چاہے جو بھی ہے جس بھی وجہ سے وہ خدا سے دور ہیں ان کو خدا کے کلام کے مطابق جب ہم نصیحت تربیت کریں گے اور ہماری زندگیوں میں عمل بھی ہوگا ہماری زندگیاں نظر آئیں گی عملی طور پر تو ہی ہم ایسی جانوں کو جو ہے وہ جہنم کی آگ سے بچا سکتے ہیں کیونکہ ہمارے خدا یسوع المسیح نے ہر کسی کے لیے کفارہ اور قربانی اور اپنے خون کو بہایا ہے وہ نہیں چاہتا کہ کوئی بھی جان جو ہے وہ ہمیشہ کے جہنم میں جائے ہاللویا اسی طرح ہم 227 میں آگے بڑھتے ہیں خدا کے خادم کے ساتھ مل کر سب مل کر ہم گیت گائیں گے ایک اور ہم گیت گائیں گے سب مل کر تیرا میرا پیار ہے اتنا سہانا دنیا کا نور تو محل پروانہ سب مل کر گائیں گے تیرا میرا پیار ہے کتنا سہانا دنیا کا نور تو محل پروانہ تیری محبت تیرا فسانہ تیرا لہو تیری شفا کا پیمانہ تیرا لہو میری شفا کا پیمانہ جسم کی تازگی روح کی مغزی یہ تیرا لہو اے میرے ناصری اے میرے ناصری تیری انجیل سے نہیں شرمانا تیرے کلام سے نہیں گھبرانا تیری محبت تیرا فسانہ تیرا لہو میری شفا کا پیمانہ تیرا لہو میری شفا کا پیمانہ اور اپنے تمام ان بہن بھائیوں کے لیے جو دور و نزدیک سے اس پاک اور مقدس محفل میں آ چکے ہیں خدا ان کا شکر ادا کرتے ہیں اور جتنی حمد و ثنا ستائش ہم کر چکے ہیں خدا ان کا شکر ادا کریں گے اور خدا ان سے چاہیں گے کہ تمام حاضرین جماعت کو کی جانے والی حمد و ثنا ستائش سے خدا ان اپنی برکتوں سے مالا مال کرے اور خاص طور پر بشدہ امتیاز اور بیٹی سائمہ کو اپنی برکات سے مالا مال کرے روحانی جسمانی طور پر ترقیاں اور بلندیاں اور سرفرازیاں عنایت فرمائے سو میں درخواست ہے بشرا بہن فلورنس سے وہ سامنے آئیں گی اور دعا میں رہنمائی کریں گی ہاللویا دن کے لیے پیارے خدا بندوں کے خدا ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں پیارے خدا بندوں کے خدا بیٹھ ایک ایک زندگی کے لیے پیارے خدا ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں پیارے خدا بندوں کے خدا جو تم نے خدا بندوں کے خدا اپنے لوگوں کو یہاں جمع کیا پیارے خدا بالخصوص پیارے خدا بھائی امتیاز کے لیے بیٹی سائمہ کے لیے خدا تیری خاص برکت کو مانگتے ہیں پیارے خدا بندوں کے خدا جنہوں نے خدا بندہ تیری محفل کو خدا اپنے گھر میں خدا تیرے لوگوں کو گزارا پیارے خدا تیری خاص برکت آسمان کے دریچے کھول کر خدا تیری برکتوں سے
होती प्यारे खुदावंद के खुदा आज का कलाम खुदावंद एक जिंदगी के लिए भाई से बरकत हो प्यारे खुदावंद के खुदा आज की इबादत के वसीला से इस घराना के लिए खुदावंद तेरे खुले हुए आसमान की ज़मीन की बरकतों को खुदावंद मांग लेते हैं प्यारे खुदावंद इनकी हर एक ज़रूरत को खुदावंद को अपने लाइफ खजाना से पूरा करना प्यारे आसमानी बाप हम तेरा शुक्र करते हैं तेरी तारीफ करते हैं खुदावंदों के खुदा हम किसी इंसान पर नहीं खुदावंद तुझी पर तवक्कुल रखते हैं तू क्योंकि हमारी ज़रूरतों को जानता है प्यारे खुदा बाप हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं खुदावंद अपने खादम को खुदावंद जो मीटिंग को लीड कर रहा है खुदावंद तो और ज़्यादा कसरत की बरकत दे पाक रूह का दुगना मसा अता कर खुदावंद के खुदा बड़ी बरकत दे खुदावंद एक एक जिंदगी को छूना ब्लेस करना खुदावंद मेरा ईमान के खुदावंद आपने मेरी दुआ को सुना कबूल किया मैंने जो कुछ मांगा पाया मसीह यीशु के नाम से हम सब अपने पाँव पे खड़े होते हैं और सब मिलकर दुआया कोर्स गाएंगे सब सर खुदावंद की हजूरी में झुकेंगे अपने हाथों का आसमान की तरफ उठाएंगे सब अपने पाँव पे खड़े होते हैं और खुदा के खादम पास्टर गुलजार हकीम साहब के साथ मिलकर दुआया कोर्स गाते हैं हालेलुया। सभी अपना दाहिना हाथ पर उठाइए और एक आवाज में कहिए मैं गल खुदा दी सोना जद करेगा कला मैं गल खुदा दी सोना जद करेगा कला के हालेलुया। इसी मसा में अपनी आंखों को बंद रखते हुए सब मिलकर दुआ करेंगे क्योंकि अब तक वक्त था कि हमने खूब उसके नाम को बढ़ाया, गीतों ज़बूरों से उसकी हम्दो सना सताइश की गई। अब वक्त है कि वह अपने खादम को अपने कलाम से भर चुका है। हम खुदा के कलाम में से अपनी नसीहत तरबियत लेने के लिए तैयार हैं। खुदा उनसे मांगे कि वह हमें सुनने वाले कान और समझने वाला गोश्ती भी अनायत फरमाए। मेरी दरख्वास्त है बशरा बहन सदफ से कि वो तमाम तर झुकी हुई जानों के लिए, तमाम तर झुके हुए सरों के लिए खुदा से दुआ करें। ख़ास तौर पर भाई इम्तियाज़ और बहन साइमा के लिए दुआ करें कि आज का कलाम हम सब के लिए नसीहत तरबियत के लिए हो, बरकत का बाइस हो और ख़ास तौर पर घराना ख़ानदान के लिए बढ़ोतरी तरक्की और बच्चों के लिए बढ़ोतरी और तरक्की का बाइस हो। बशरा बहन सदफ दुआ में रहनुमाई हालेलुया हालेलुया हालेलुया। कदूस कदूस मेहरबान बाप, मैं तेरे दिल से शुक्रगुजारी करती हूँ जितनी हमद और सताइश की इस बात तेरा शुक्र हो। यीशु आप वक्त हो चुका है कि यीशु बाप तेरा जिंदगी बख्श कलाम सुन सके, उसके लिए तुमने हमें तैयार कर दिया है। यीशु तेरा शुक्र हो। आज का कलाम इस घराना खानदान के लिए, इतिहास के लिए, बेटी सहमा के लिए यीशु बाप बरकतों पर बरकतें मिलेंगी। यीशु बाप आज तेरे कलाम की बरकत ठहर दे। जितने दूर
नज़दीक से आए हैं यीशु बाप सबको तौफीक देना कि तेरे कलाम सुने हुए पर यीशु बाप साथ ही साथ अपने दिल में ठाकर अमल करने के लायक बन जाए। यीशु बाप को छू अपने खादम बंदा को छू ले यीशु बाप सर से लेकर पाँव तक छू यीशु बाप वो ना बोले तेरा पाक रूस में होकर बोले एक एक जान के लिए आज नसीहत और तरबियत करना छू बड़ी बरकत दे सब कुछ मांगती और पा लेती हूँ यीशु के नाम से आमीन। हालेलुया। सो आपकी भरपूर तालियों में खुदा के कलाम को वेलकम कीजिएगा। खुदा के खादम रेवरेंड पास्टर गुलजार हकीम साहब को मैं दावत देता हूं कि वो खुदा के कलाम में से हम सब की नसीहत तरबियत करें, हम सब के साथ शेयर करने वाले होंगे। आपकी भरपूर तालियों में हालेलुया। हालेलुया। इससे पहले कि आप सब तशरीफ फरमा हों, आए खुदा के पाक कलाम की तिलावत सुनते हैं। मुकद्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील जलील और उसका 4 बाब है। उसकी पहली आयत कोई भी बुलंद आवाज से तिलावत कर सकता है। उस वक्त रूह यीशु को जंगल में ले गया ताकि अबली से आजमाया जाए। आमीन। आमीन। खुदावंद के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर मसीह खुदावंद की बरकत हो। खुदावंद तेरा शुक्र हो। तशरीफ रखें। खुदावंद यीशु मसीह के खूबसूरत जलाली और अपने नाम में आप सभी की सलामती हो। आपकी भी सलामती हो। खुदावंद आपके साथ हो। आपके साथ ही हो। थोड़ी आवाज निकालें। खुदा आपके साथ हो। आपके साथ ही हो। आमीन आमीन। सो खुदावंद की हम शुक्रगुजारी करते हैं आज के खूबसूरत इस वक्त के लिए, खुदा के खातम और खुदा की खात्मा के लिए, राना खानदान बच्चों के लिए, अपनी बहन के लिए हम खुदा के शुक्रगुजार हैं कि खुदा ने मुमकिन किया है कि आज हम फिर सब के साथ मिलकर एक रोज़े की और इबादत गुजार सकें। तो ये हवाला जो पढ़ा गया है, आज रोज़े के बारे में बहुत सारी बातों को हम सीखने वाले होंगे जिस तरह से खुदा हमको तौफीक देगा। रोज़ों के बारे में लोगों के बहुत सवाल हैं और मेरा भी एक लोगों से सवाल है कि मसीही रोज़े का आगाज़ कब हुआ है और कहाँ से स्टार्ट हुआ मसीही रोज़ा। देखो, कोई ना कोई चीज़ जब स्टार्ट होती है तो उसका कोई बुनियाद रखने वाला होता है। शायरबानी का आगाज़ कहाँ से हुआ? अब्राहम से, और स्टिल चल रहा है। ऐसे रोज़ा कहाँ से स्टार्ट हुआ? कुछ लोगों ने रोज़े रखवाए और कुछ खुदा ने रोज़ा मुकर्रर किया। तो यकीनन हमें इस बारे में पता होना चाहिए कि रोज़े का आगाज़ कब, क्यों, कैसे और कहाँ हुआ है। या आपने खुद बाइबल पढ़ना, मैं जवाब नहीं बताऊँगा, ये मेरा सवाल है और जवाब मैं नहीं बता दूँ तो फायदा क्या। ठीक है। सो रोज़ा बहुत तरह से लोग रख रहे हैं। अब इस वाक्य को जो हमने पढ़ा है, हमारे पास उर्दू बाइबल है। कौन सी बाइबल है? इसमें यीशु मसीह का लिखा हुआ फाका, और यीशु मसीह कहता है जब तुम रोज़ा रखो। अगर हम इंग्लिश बाइबल को पढ़ते हैं तो वहाँ फाके को भी क्या लिखा है? फास्टिंग। लेकिन इन सब का तरीकाकार अलग अलग है। अब यीशु मसीह ने जब फाका किया, उसके बाद यीशु मसीह को जब मसलूब किया गया तो कितने साल थे? कितने साल हुए? कितने साल लगे? कितने साल? तकरीबन 3.5 साल कर सकते। तकरीबन कितना? 3.5 साल। तो लोग किस तरह से इसको आपस में जोड़ लेते हैं? तो कहते हैं यीशु मसीह ने भी 40 रोज़े रखे थे, मूसा ने भी रोज़ा रखा था, और फिर एलिया का रोज़ा लोग बयान करते जब उन्होंने रोज़ा रखा ही नहीं। बाइबल इस बात को बयान नहीं करती। हाँ, मूसा 40 दिन और 40 रात भूखा प्यासा रहा है, लेकिन उसको हम रोज़ा नहीं कह सकते। रोज़ा बंदा खुद रखता है या कोई रखवाता है? नियत करके रोज़ा खुद रखा जाता है, अचानक रोज़ा नहीं होता। आप घर से निकल जाएं, घर वालों ने नाश्ता नहीं दिया आपको, आगे गए, काम इतना बिजी हो गए तो आपको नाश्ते खाना का टाइम नहीं मिला, तो क्या हो जाएगा? रोज़ा। उसे क्या कहेंगे? और फाके की जो अहमियत है बाइबल के अंदर, वो रोज़े से कहीं बढ़ता है। लोग बड़ा जिक्र करते हैं मूसा का, तो मूसा का जो शागिर्द है
کی نام تھا؟ یوشوا. انہیں فاقہ کیتا کہ نہیں؟ اس نے بھی فاقہ کیا. پتہ ہی نہیں تھا کتنے دن گزرنے. لکھا کلام میں کہ موسیٰ نے کہا ہم پہاڑ پر جاتے ہیں، لیکن اکیلا پہاڑ کر گیا. ہم کا لفظ لگایا کہ 2 بندے. یشوا نیچے کھڑا ہوا پہاڑ کے، اسے نہیں پتا کہ کتنے دن لگ رہے ہیں. وہ اپنے استاد کی تابعداری میں نہیں کھڑا ہے. استاد ہوڑ بھی آ جائے گا، موسیٰ کو بھی کوئی پتہ نہیں کتنے دن لگے گا. ان کو پتا جی لوہے تیار ہے، کلام میں لکھا ہوا ہے میں پہاڑ سے چڑھنا ہے تو لے کے آ جانا ہے. اس لیے سب چیزوں میں آپ جب تصدیق کریں گے تو آپ کو نئی نئی اور پرانی باتیں ملیں گی. روزہ رکھا کیسے جاتا ہے؟ مسیح لوگ روزہ رکھ رہے ہیں. میں نے جو سیکھا ہے تو میں چاہتا ہوں کہ سبھی اس بات کو سیکھ لیں. اب یاد رکھیں یسوع مسیح نے 40 دن اور 40 رات کیا کیا ہے؟ فاقہ کیا ہے. اور آزمایا کس نے؟ تسی روزہ رکھو تو تمہیں ابلیس دے حوالے کرتا جاوے تو پھر پتہ لگتا پتہ روزہ رکھا ہے. شیطان سے خدا نے پوچھا تو کہاں سے آیا ہے؟ انہوں نے کہا میں بھی زمین پہ پھرتا ترتا آ گیا ہے. میرے بندہ ایوب کو دیکھا انہوں نے کہا ویکھیا ہے کیونکہ اس پر تیرا کیا ہے؟ تیرا ہاتھ تھوڑا سیڑ تے کر رہا پھر دیکھ. تو یہ ہمارے لیے بڑی برکت بات ہے کہ خدا کا ہاتھ ہم پر بڑا ہوا ہے. اگر روزہ رکھ کے ابلیس دے والے کسی کرتا جاوے تو ملنا تو ایک منٹ بھی نہیں کٹے گا. لیکن یہاں پر لوگ یسوع مسیح کس طرح سے بیان کرتے ہیں اور ساتھ جوڑ دیتے ہیں عید کے. یہ عید ویسے بھی ہونی تھی بھائی، ٹھیک ہے. یہ عید فصح کا جو ذکر ہے یہ تو خروج میں ملتا ہے اور وہاں پر لکھا ہے کہ تم نسل در نسل اس عید کو منانا. تو تقریباً 3.5 سال بعد 3.5 سال یسوع مسیح نے منادی کی ہے اور پھر یسوع مسیح پکڑوایا جاتا ہے، پھر مصلوب کیا جاتا ہے. تو پھر لوگ اس کا جی اٹھنا مناتے ہیں اور جو بہت ہی واجب بات ہے. آج ہم روزے کے بارے میں سیکھیں گے. یہ تھوڑی سی باتیں میں نے اس لیے آپ کو بتائی ہیں تاکہ اس میں بھی سیکھوں، آپ بھی سیکھیں گے لوگ کس بات کو کہاں جوڑ دیتے ہیں. کہ 1 مہینے میں سارا پروسیس ہو گیا. وہ یسوع مسیح نے 40 روزے رکھ رہے ہیں، 80 رکھ رہے ہیں کہ 40 روزے بعد عید آ جاتی ہے. ایسا ہے؟ 3.5 سال کا عرصہ ہے اور اس میں بڑے نشیب و فراز آئے ہیں، بڑے واقعات ہوئے ہیں. ان باتوں کو ہم نے سیکھنا ہے. روزہ رکھا کیسے جاتا ہے؟ سب سے پہلے کیا کی جاتی ہے؟ نیت. اس کا مطلب ہے ارادہ. یہ بہت ساری انجیل کے اندر بھی یہ بات بیان کی گئی ہے کہ پہلے کی کرنا ہے؟ ارادہ کرنا ہے، لاگت کا حساب کرنا ہے کہ میں رکھ بھی سکتا ہے کہ نہیں. اور اس کے بعد کیا کرنا ہے؟ روزے کے 4 پہلو. کتنے پہلو ہیں؟ 4. ہم اس بات کو سیکھیں گے اور بہت سارے لوگ اس وقت خدا کے خادم بیان کر رہے ہیں کہ 4 پہلو ہیں. نمبر 1 کیا ہے؟ اور نمبر 2، نمبر 3 اور نمبر 4 نہ کچھ کھانا کہ نہ چکھنا. چکھتا ہے بندہ، ہڈی پکی تو چکھتا ہے. اگر منہ کے اندر یہ ہے تو وہ چکھنا نہیں ہوتا، وہ ٹیسٹ میں اندر جاتا ہے اور پھر ہمیں ہمارا زبان بتاتی ہے کہ کھانا چنگا بنے کہ نہیں. ہاللیلویہ. سوائے یونا کی کتاب میں سے نکالیے، 99 کا حوالہ پڑھتے ہیں. جلدی سے کوئی بلند آواز سے پہلی آیت سے پڑھیے. 3 باب پہلی آیت. اور خداوند کا کلام دوسری بار یونا پر نازل ہوا. اور خداوند کا کلام دوسری بار، پہلی بار جب نازل ہوا تو یونا پھر گیا. وہ نینوہ کی جگہ کس جہاز پر بیٹھ گیا؟ ترسیس کے جہاز پر. یاد رکھنا، یہاں سے میں تھوڑا سا بیان کروں گا کہ منادی کرنے واسطے پیسہ چاہیے. کلام میں لکھا ہے وہ پیسے دے کر کس جہاز پر چڑھ گیا؟ جو ترسیس کو جا رہا تھا. بغیر پیسے تو منادی بھی نہیں ہوتی. یہ خدا کا خادم بڑی پرانی بات ہے. ادو بھی جہاز ہوتے سی لکڑی دے یا جیسے جو بناتے تھے. جیسے نوح نے کشتی بنائی تو اس کے بعد لوگوں نے بھی جہاز بنائے. تو وہ خدا نے اس سے کلام کیا کہ نینوہ کو جا، لیکن وہ ڈرتا تھا. کس بات سے؟
جو لوگوں کے خلاف گل کریے نا تو ڈر لگتا ہے پھر، کیونکہ لوگوں کے خلاف منادی ہوتی ہی خلاف ہے. کلام ہوں ہی لاؤ واسطے ہے. کیوں جی کام میرے سامنے بٹھا رہے ہیں تھوڑے. کلام کس لیے ہوتا ہے کہ کلام کسی کو لگ جائے تو یہ میں کہتا ہوں بہت اتم بات ہے، اور لگنے کے بعد اس کی زندگی بدل جائے، اس سے بڑھ کر اور کیا ہو سکتا ہے. جی بیٹا. کہ اٹھ اس بڑے شہر اٹھ اس بڑے شہر نینوا کو جا اور وہاں اس بات کی منادی کر، اور وہاں جا کر تو منادی کر. کیا منادی کر؟ جس کا میں نے تجھے حکم دیا. میں اس کا تمہیں حکم دیتا ہوں کہ 40 روز کے بعد نینوا کیا کر دیا جائے گا؟ برباد ہو جائے گا. یہ انہوں واسطے ان کے خلاف بات کی جا رہی ہے کہ 40 روز کے بعد تم مر جاؤ گے. اور خدا نے ارادہ کر لیا. اس کے اندر ہم 2 مفہوم سمجھیں گے. روزہ رکھنے کا مطلب کیا ہے، کیسے رکھا جاتا ہے، اور روزہ رکھ کر ہم خدا کے اس ارادے کو بھی بدل سکتے ہیں. کسی بھائی سے کسی نے سوال کیا کیا روزے سے گناہ معاف ہوتے ہیں؟ انہوں نے کہا جی نہیں، گناہ صرف یسوع مسیح کے لہو سے معاف ہوتے ہیں. لیکن یہاں ہم اس بات کو پڑھیں گے کہ روزے سے گناہ معاف بھی ہو جاتے ہیں، کیونکہ انہوں نے بہت بڑا گناہ کیا ہے. ان کا ظلم، ان کا گناہ آسمان تک پہنچا ہے، اور خدا نے ان کو مارنے کا ارادہ کر لیا ہے. گناہ کی مزدوری کی ہے. اور اگر ایسا سلسلہ نہ ہوتا تو خدا اس کو پیغام دے کر بھیجتا نہیں کہ جا کر ان کو بتا کہ 40 روز کے بعد میں تم کو برباد کر دوں، یعنی مار دوں گا. پھر تب یونا خداوند کے کلام کے مطابق اٹھ کر نینوا کو گیا. تب یونا خدا کے کلام کے مطابق جیسا خدا نے کلام کیا ہے، ہم نے بھی جیسا خدا سے کلام کرتا ہے ویسے ہی کرنا ہے. اپنے گھوڑوں کچھ بڑھا چڑھا کے کرنا پیش نہیں کر سکتے. اگر کریں گے تو سزا ملے گی. یونا نے اب تابع داری کی ہے، پہلے نافرمانی کی، وہی سزا ملی. خدا نے بڑے زبردست طریقے نہ خوشبو والی جگہ سے بھیجا کتنے مچھلی کے ایسے بندے کے کولوں مچھلی لگی اور ٹرک لگ جائے تو لوگ کی حالی دے رومال رکھ دے تو جو بندہ وہ اندر ہی ٹر جائے پھر کیا ہوتا ہے. یہ سزا دی خدا سے. پھر اور نینوا بہت بڑا شہر تھا، بہت بڑا شہر ہے، جیسے کراچی بہت بڑا شہر ہے. اس کی مسافت 3 دن کی راہ تھی. 3 دن لگتے ہیں اس کو سفر کرتے ہوئے، اس میں منادی کرتے ہوئے. کتنے دن؟ 3 دن. ایک دن وہ جس نے منادی کی ہوگی، پھر دوسرے دن، پھر 30 دن، اور بتایا لوگوں کو 40 روز کے بعد نینوا برباد کر دیا جائے گا. پھر اور یونا شہر میں داخل ہوا اور 1 دن کی راہ چلا. یونا شہر میں جب داخل ہوا تو 1 دن کی راہ اس نے چل کر لوگوں کو بتایا. کیا بتایا؟ اس نے منادی کی اور کہا 40 روز کے بعد نینوا برباد کیا جائے گا. اس نے منادی کی ہے کہ 40 روز کے بعد نینوا برباد. تہاڈی جڑی زندگی ہے صرف 40 دن ہی ہے. کتنی زندگی ہے؟ تو میں کہتا جب کسی کو بتا دیا جا رہا ہے کہ تہاڈی زندگی کتنی ہے تو بندہ ہوتا اتنی مر جائے. لیکن انہوں نے بڑے حوصلے کی بات کی ہے. انہوں نے اپنے آپ کو خدا کے لیے پیش کرنا شروع کیا. اور نینوا کے لوگوں نے جب یہ بات سنی تو ریئیکٹ کیا ہے ان کا. جو یونا چاہ رہا تھا، جو یونا سوچ رہا تھا کہ میرے ساتھ کیا ہوگا، ویسا نہیں ہوا. جی. تب نینوا کے باشندوں نے خدا پر ایمان لا کر، تب نینوا کے لوگوں نے خدا پر ایمان لایا. کس پر ایمان لایا ہے؟ خدا پر. بات سنی انہوں نے یونو کی کہ یونا کیا کہتا ہے. ہمیں بھی لوگ دوسرے کی، خدا کے خادم کی، نبی کی بات سننی ہے. پہلے ریئیکٹ نہیں کرنا. سنو اس بات کو کہ خدا کا کلام کہتا کیا ہے. انہوں نے خدا کے کلام کے مطابق یونا کی باتوں کو سنا اور پھر ایک گروپ تشکیل ہوا. کیا ہوا؟ اور ادنا و اعلیٰ سب نے ٹاٹ پھوڑا. ہاں جی. حالت کیا ہو گئی ہے؟ جیسے آپ نے دیکھا جب کرونا وائرس آیا تو بہت سارے ملکوں کے اندر لوگوں نے واقعی ٹار پھوڑ کر دیواروں پر منہ کر کے سجدے میں جا کر لوگوں نے دعا شروع کی ہے نینوا کی طرح. اور انہوں نے یہی بات خدا کے آگے رکھی. تو آخر میں ہم پڑھیں گے کہ شاید خدا رحم کرے
और अपना इरादा बदले। जी, और ये खबर नैनवा के बादशाह को पहुंची। जब लोगों ने काट ओढ़ लिया, जब लोगों ने रोजे रखने शुरू कर दिए, तो ये बात बादशाह के कान तक पहुंचती है। हम जो कुछ भी कर रहे हैं ना, वो बादशाह तक पहुंच रही चीजें। उनका अपना मीडिया है, सोशल मीडिया पर आप कोई भी चीज अपलोड करते हैं तो पहले फौज के पास जाती है, उसके बाद फिल्टर चीजें होती हैं और फिर वो सभी लोग देखते हैं। अगर कोई ऐसी वाली बात हो तो फौज फाड़ लेती है, ठीक है। तो ये बात नैनवा के बादशाह तक पहुंचती है, तो बादशाह ने क्या किया? और वो अपने तख्त पर से उठा। तो बादशाह ने सबसे पहले अपने आप को बदला है, अपना तख्त उसने छोड़ दिया है और उसने भी क्या कर लिया? और बादशाही लिबास उतार डाला। सबसे पहली बात की, बादशाही तख्त छोड़ा और फिर लिबास भी उतारा, शाहाना लिबास, और वो भी टाट उसने पहन लिया है। और फिर और टाट ओढ़ कर राख पर बैठ गया। टाट ओढ़ कर राख पर बैठ जाता है। पहले अपने आप को बदलता है। हम अपने आप को पहले बदलते नहीं है, दूसरों को बदलने की कोशिश कर रहे हैं और वक्त जाया हो रहा है। सबसे पहले किसको बदले? अपने आप को बदले। मुकद्दस पौलुस रसूल रोमियो के खत उसके 2 बाब में फरमाता है, तू जो दूसरों को कहता है खुद वही काम कर रहा है, अपने आप को खुद क्यों नहीं बदलता? अगर यकीन करे हर शख्स अपने आप को खुद ठीक कर ले तो दूसरा बंदा खुद ही ठीक हो जाएगा। हालेलुया। जी बेटा। और बादशाह और उसके अरकाने दौलत के फरमान से नैनवा में ये ऐलान किया गया और इस बात की मनादी हुई। आमीन। आमीन। जब बादशाह अपने तख्त से उठता है तो सारी पार्लियामेंट को बुलाता है और सभी पार्लियामेंटेरियन के अंदर एक बात तय होती है, ये बादशाह की तरफ से एक फरमान होता है। जैसे इनके बादशाह की तरफ से ये आर्डर है, रोजे रखने हैं। आज तुसी ऐलान कर दो ना कि जेदा दिल करता रोजा रखे, कि जेदा दिल करता रोजा जिन्हें साढ़े च ला लेंगे। सूची लिखा, जब तू रोजा रखे। ये 40 रोजे मैं खास कर आपको बता रहा हूँ, जो भी सुनेंगे मीडिया पर भी, ये 40 रोजे साढ़े फर्ज नहीं है। इन्हें 40 रोजे का कलाम कितने भी जिक्र नहीं है, मैं बहुत दफा पढ़ा है। हाँ, 40 शदत का जिक्र है, उसका कुछ और मकसद है, ठीक है। 40 शदत का जिक्र है कलाम मुकद्दस के अंदर, लेकिन वो अदद कुछ और है। जैसे 7 का अदद है, 666 का अदद है, सब अदद के अलग अलग मानी है। तो बादशाह की तरफ से एक फरमान जारी है। पुराने दौर के अंदर एक ढोल लिया जाता और उसको बजाया जाता और हरकारे तेज रफ्तार महल्ले में जाकर घोड़ों पर सवार कर जाते और जब जाते, सुनो सुनो ये फरमान बादशाह की तरफ से है। तो बादशाह ने फरमान जारी किया। क्या जारी किया है? कि कोई इंसान या हैवान गल्ला या रमा कुछ ना चखे और ना खाए पिए। ये बात कितनी बातें आ गई जी? पहली बात आई है, ना कुछ चखना, ना खाना तो ना पीना। फिर ये 4 पहलू आपको इसके अंदर आएंगे जी। लेकिन इंसान और हैवान टाट से मुलबस हो और खुदा के हजूर गिरयाजारी करे। टाट पड़ने के बंदा खाकसारी अपनाना और क्या रोजा कर क्या करनी है? गिरयाजारी। और हर शख्स अपनी बुरी रवैश से जाए, बाज आए। बुरी रवैश से बाज आने का मतलब है तौबा करना। ये चारों पहलू जिस रोजे के अंदर होते हैं, 4 नंबर इसके। जो 4 नंबर लेता है उसका रोजा क्या होता है? मकबूल होता है। जो 3 नंबर लेता है वो फेल है। फेल है कभी मैं सेकंड आया हुआ, क्या है? सेकंड से उठाने वाला खुदा के कलाम में फिक्र नहीं है। खुदा के कलाम में सबने फर्स्ट करना है और सबने पहलोठा बनना है, तब जाकर अब यहाँ पर सारी चीजें पूरी हो रही है। बेटा 1 मिनट रुकिए जरा, दानियल की किताब पढ़िए मेरे साथ।
दानियल चैप्टर चैप्टर सही मुझे भी याद नहीं, लेकिन दानियल की किताब में भी ये लिखा है ये रोजा रखकर खाकसारी अपनानी है और गिरफ्तारी करनी है। खाक जमीन पर बैठना है और अपने आप को खुदा के हज़ूर पेश करना है। और ये फरमान बादशाह की तरफ से जारी हुआ है, जानवरों को भी रोजा रखवा दो। किसको? जानवर पूछने छाड़ेगी कसूर है वैसा नहीं। और जैसे गली को खुदा ने जुबान दी कि तू वो बोल पड़ी कि मुझे क्यों आ रहा है, कसूर किसका है? कसूर किसका है? कसूर उस नबी का है। ये ना नबी दा गुलाम नबी कि बोल कौन गई है? नबी। तो यहाँ पर जानवरों का भी रोजा रखवाया गया, उनको भी काट बना दिया है। जैसे सब्जी पंजाब के लोग ना जर्सियां पहनते हैं, बकरियों को भी जर्सी पहनाती, टाट उड़ा दिया। उनको भी भूखा और प्यासा रखा गया है और लोगों ने रोजे में अपने को ठहराया है। बड़ी बेटा यहाँ से नरमा से शायद खुदा रहम करे शायद खुदा रहम करे और अपना इरादा बदले और अपने कहरे शदीद से बाज आए और अपने कहरे शदीद से बाज आए। आगे और हम हलाक ना हो जब खुदा ने उनकी ये हालत देखी कि वो अपनी अपनी बुरी रवैश से बाज आए तो वो उस अजाब से जो उसने उन पर नाजिल करने को कहा था बाज आया और उसे नाजिल न किया। तो खुदा ने भी उनकी हालत खुदा चाहता क्या है कि लोग अपनी रविशों को बदलें, लोग अपनी रविशों को तब्दील करें। और बादशाह कह रहे हैं कि तुम रोजा रखो, ऐलान कर दिया सब रोजा रखें और कोई बंदा चखेगा भी नहीं है। जो लोग ने तो असी सुने लोगों को कि तवे की पक्की नहीं खाते, पता नहीं कितने दास्ता लोग इतने डिजिटल और रोशनी के दौर में आज भी लोग गुमराह हैं। अगर किसी ने किसी को बताया होगा ना गालियां भी थोड़ी मुश्किल हो जाती। जैसे लिखा है रोजा गोश्त नहीं खाना चाहिए, पता नहीं कितने दास्ता है। कलाम में तो कहीं लिखा गोश्त नहीं खाना, खुदा के ना गोश्त खाओ। आखिरी फसा जब बनाई गई बनी इस्राएल को जब कहा गया कि फसा ज़बह करो, की खाता गोश्त है और उसी का जिक्र है बात 23 पाक के अंदर है जो खुदा रोजा मुकर्रर करता है। तो पता नहीं लोगों ने कहाँ से पढ़ लिया, ये कौन मना करने वाला हमारी सोच के बाहर है। और लोग भी सुनी सुनाई बातें कर रहे हैं, मच्छी खा लो और गोश्त, तो मच्छी का गोश्त नहीं था है। पूरा शिकार कर लो तो कोई गल नहीं, जानवर शिकार ना करो। तो यहाँ पर वो बात साबित हो रही है कि खुदा अगर लोग खुदा की मंशा मर्जी को पूरा करें और अपनी अपनी बुरी रवैश से बाज आकर तौबा, खाकसारी, गिरफ्तारी, ना कुछ चखे न खाए न पिए, जब ऐसा रोजा रखेंगे तो खुदा उनके रोजे को क्या करेगा? कबूल करेगा। और ऐसा हुआ है। और खुदा ने जिस बात का इरादा कर लिया था कि 40 रोज के बाद निनवे बर्बाद करेंगे, रूहान फिजिकल तौर पे वो बर्बाद नहीं हुआ। फिजिकल तौर पे निनवे बर्बाद, लेकिन रूहानी तौर पर खुदा ने उनको बदल दिया। हालेलुया। उनकी रविशें तबाह कर दी खुदा ने। और जब खुदा ने उनकी इस हालत को देखा तो खुदा उस कहर से, उस गजब से जो नाज़िल करने को था, क्या गया? बाज आया। हालेलुया। तो कैसे हुआ ये? क्या ये जिंदगी गुनहगार थी कि नहीं? गुनहगार थी तो खुदा बर्बाद करना चाहता था,
تو روزہ رکھنے سے کیا ہوا؟ گناہ معاف ہوئے کہ نہیں؟ ہاں جی، ہو گئے گناہ معاف۔ جب گناہ معاف ہوتے ہیں تو زندگی لمبی ہوتی ہے، عمر کی درازی تبھی ملتی ہے ورنہ نہیں۔ اگر ہم سلاطین کی کتاب اس کے پہلی سلاطین کے 21 باب کو جب پڑھتے ہیں اس کی 29 آیت میں لکھا ہے، جب اخیب کو یہ بتا دیا گیا کہ تو مر جائے گا اور تیری بیوی اسماعیل کا خون کتے چاٹیں گے اور تیرے بچوں کو ہوا کے پرندے کھا جائیں گے، تو قرآن میں لکھا جب اس نے یہ باتیں سنی ڈر گیا اور اس نے بھی روزہ رکھا، ٹاٹ اور خاک میں لوٹنے لگا۔ قرآن میں لکھا جب خدا نے اس کی حالت دیکھی تو اسے پھر کلام بھیجا کہ جو میں نے اس نے کیا کر دیا ہے، معاف کر دیا ہے۔ اخیب نے کیا کیا تھا؟ اخیب نے گناہ کیا ہے، خدا نے اس کا گناہ معاف کر دیا اور کہا کہ جو اس کو بتاؤ اب یہ بلا یہ سزا بحث کے دور میں نہیں بلکہ اس کے بیٹے کے دور میں، کیونکہ انہیں توبہ صحیح نہیں کی۔ ورنہ جس کے اندر لکھا ہے 18 باب میں کہ بیٹے کا گناہ بیٹے کے ساتھ اور باپ کا گناہ باپ کے ساتھ۔ اس لیے جب لوگ اپنی توبہ کرتے ہیں اور دوسروں نے اپنے بچے کو مرواتا جہاں بچ گئے، کیسا بات ہے؟ اس لیے قرآن کے مطابق ٹھیک توبہ کریں کہ آپ کے بچے بدو سے مر جائیں۔ اس لیے یاد رکھیں کہ خدا ایسے روزے کو پسند کرتا ہے جس میں توبہ ہو، جس میں خاکساری ہو اور جس میں گریہ زاری ہو اور جس میں کوئی بھی نہ کچھ چکھے نہ پیے، وہ روزہ خدا کے ہاں قبول ہوتا ہے۔ ایک آخری بات میں کروں گا، ہر بندے کے ذہن میں یہ خیال آتا ہے کہ بندہ پہلے توبہ یافتہ ہے، وہ بپتسمہ یافتہ ہے، وہ روح القدس یافتہ ہے، وہ راست باز ہے، وہ مقدس توبہ کیوں کرے گا؟ دوبارہ توبہ نہیں کی جا سکتی، کی جا سکتی ہے۔ ہاں جی، دوبارہ توبہ کی جا سکتی ہے۔ ایک والا پڑھ لیتے ہیں، آخری والا مقدس ایوب کا کتاب ہے اور اس کا 43 باب 5 آیت کو پڑھی گا۔ میں نے تیری خبر کان سے سنی تھی، میں نے تیری خبر کان سے سنی تھی، پر اب میری آنکھیں تجھے دیکھتی ہیں، اب میری آنکھیں تجھے دیکھتی ہیں، اس لیے مجھے اپنے آپ سے نفرت اس لیے مجھے اپنے آپ سے نفرت ہے اور میں خاک اور راکھ میں میں خاک اور راکھ میں توبہ کرتا ہوں۔ توبہ کرتا ہوں۔ کون کہہ کون کہہ رہے رہا ہے؟ ایوب کہتا ہے۔ اگر ہم سٹارٹنگ میں پڑھیں تو لکھا ہے اس کے پہلے باب میں، ایوب جیسا اس سرزمین پر امیر، راست باز اور کامل شخص کوئی نہیں تھا۔ کیا لکھا ہے؟ یہ خدا اصل میں لوگوں کو بچانا چاہتا ہے۔ کی کرنا چاہتا ہے؟ بچانا چاہتا ہے۔ اگر دوبارہ بھی توبہ کر کے ہمیشہ کی زندگی میں چلا جائے تو اس کے لیے اور کیا چاہیے؟ وہ راست باز نہیں، کامل آدمی ہے، اور کامل کا مطلب ہے یعقوب کے خط میں کہ کامل شخص وہ ہے جو باتوں میں انقطاع نہیں کرتا۔ اب یہ شخص کہہ رہا ہے کہ میں رات اور خاک پر بیٹھ کر کیا کرتا ہوں؟ توبہ کرتا ہوں، کیونکہ اس نے بھی ایک گناہ کیا ہے، اس لیے وہ توبہ کر رہا ہے۔ جب تک ہم زندہ ہیں ہم سبھی کمزور ہیں۔ کوئی بھی شخص اپنے کو پرفیکٹ نہیں کہہ سکتا۔ یہ یسوع مسیح کے الفاظ ہیں خدا کے قریش میں کہ انسان تو بشر ہے، انسان تو بشر کا مطلب ہے کمزور بندہ، اس کا مطلب انسان ہی ہے ویسے، لیکن اس نے کہا میری روح ہمیشہ ان سے مزاحمت نہ کرے گی۔ اور یسوع مسیح سے جب اس نے سوال کیا اگر خدا کی بادشاہی میں جانا اتنا مشکل ہے تو ہم کیسے جائیں گے؟ یسوع نے کیا کہا؟ یہ انسان سے نہیں ہو سکتا، ہاں رحم کرنے والے خدا سے ہو سکتا ہے۔ اس لیے خدا کے رحم کو ہر وقت ہمیں مانگنا ہے۔ ہم کمزور ہیں، ہم کیا ہیں؟ کمزور ہیں،
اور کوئی بھی कोई भी شخص اپنے آپ کو زورور نہ بنائے. مقدس پولس رسول کہتا ہے میں جب کمزور ہوتا ہوں تو میری کمزوری میں ہی تیرا زور ظاہر ہوتا ہے. اس لیے ہم روزہ رکھنے کی یہ نیت بھی ہے, ارادہ, پھر توبہ, گریوزاری, خاکساری, نہ چکھنا نہ پینا. جب ایسا روزے کے اندر 4 پہلو آ جائیں گے تو پھر خدا ہمارے روزے کو قبول کرے. ورنہ اکثر پوچھ کر دیکھ لیں کہ تہاڈا روزہ قبول کرے یا خدا, پتہ نہیں, خدا نہیں پتہ ہے. کیوں پتہ ہے؟ رکھیا میں ہوا تو پتہ خدا نوں ہے. اس لیے کہ ہم جیسے یسایہ کہتا ہے کہ اب تم اس طرح کا روزہ نہیں رکھتے. جڑا روزہ مجھے پسند ہے. تم روزہ رکھ کر کیا کرتے ہو؟ جھگڑا رگڑا کرتے ہیں. شام کو چلے کسی سیون کے اوپر, آپ کو پتہ چلے گا روزہ کیسا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو روزہ اصل میں بھوکا اور پیاسا رہنے کا نام نہیں ہے. تحمل مزاجی, خاکساری اور برداشت کا نام ہے. خدا کی قربت میں رہنے, بہت سارے اس کے مفہوم ہیں. اس میں رہنے کا نام ہے, تاکہ جب اس میں رہیں گے, خدا کی قربت کو حاصل کریں گے, تو خدا ہمارے روزے کو قبول کرے گا اور پھر ہم برکت پائیں گے. ہلیلویا. خدا اسلام کی وجہ سے مجھے اور آپ کو برکت دے. آمین. ہلیلویا. قرآن کلام کے لیے مطلب جو ہم نے باتیں سیکھی ہیں, جو 4 پہلو ہم نے سیکھے ہیں, اور خدا کے خادم نے آسان الفاظ میں, آسان زبان میں, اردو, پنجابی اور ہماری ذہانت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم سب کے ساتھ شیئر کیا ہے. میں چاہتا ہوں کہ خدا کے جلال کے لیے زوردار کلیپنگ کریں گے. کلام سے ہمیں نوازا ہے. ایک بار پھر اپنی آنکھوں کو بند کرتے ہیں, اپنے سروں کو جھکاتے ہیں اور خدا سے چاہیں گے کہ اس نے اپنے کلام سے ہماری رہنمائی کی ہے, ہمیں سکھایا ہے, ہماری تربیت ہوئی ہے. سو خدا سے کہیں گے کہ ہم محض سننے والے نہ ہوں, بلکہ تیرے کلام کو دل سے قبول لے اور ان باتوں پر عمل کریں, تاکہ ہماری زندگیاں تجھے پسند آئیں. اور وہ وعدہ جو آپ نے میں سے ہر ایک انسان کے ساتھ کر رکھا ہے کہ ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہوں. خدا ہم سے چاہیں گے کہ خداوند ہمیں وہ ہمیشہ کی زندگی میں داخل کرنے کے لائق کرے. جماعت میں سے درخواست ہے کہ جس کسی کو بھی خداوند کا روح بانٹتا ہے تو کلام خدا کے لیے, جو کی ہوئی تمام جانوں کے لیے, اور خاص طور پر بھائی امتیاز اور بہن سائمہ کے لیے دعا میں رہنمائی کریں کہ خدا اپنی برکات کو جاری کرتا ہے اور وہ ہمارے آپ کے اندر حضور آ سکے. خداوند تیرے کلام میں سے خداوند سیکھ سکے. خداوند تیرا شکر ادا کرتے ہیں. خداوند خاص کر دعا کرتے ہیں خداوند امتیاز کے لیے, سائمہ کے لیے, خداوند جو تیری خدمت میں خداوند سرگرم. آمین. میں اپنی آنکھوں کو بند کریں گے. ایک بار پھر خدا کی ہم شکر گزاری کریں گے. جتنی زندگیاں ہمیں گلوریس ٹیلی ویژن کو دیکھ رہی ہیں, خدا ان کو برکت دے اور اپنے جلال کے لیے خرچ کرے, اور ہمیشہ کلام کی سمجھ, دنائی اور حکمت عطا فرمائے. اور خدا ان یسوع کے نام سے جتنی زندگیاں آج روزے میں ٹھہری ہوئی ہیں, خدا ان کی روزے کو قبول و منظور فرمائے, راحت انگیز خوشی دے اور اپنے بچوں کو بڑی برکت دے. یسوع کے نام سے آمین. اپنے ہاتھوں کو سماعت پر اٹھائیے, یا تو آواز بلند آواز سے کہیے, اے ہمارے اللہ جو آسمان پر ہے, تیرا نام پاک مانا جائے, تیری بادشاہی ہے, تیری مرضی جیسے آسمان پر ہوئی ہوئی ہے زمین پر بھی ہو. ہمارے روز روٹی کا آج ہمیں دے, اور جس کا ہم نے معاف کیا ہے تو ہمارے قدر معاف کر, ہمیں ازمائش کے خلاف بلکہ داعش سے بچا. بادشاہی, قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہیں. آمین. اب خدا یسوع مسیح کا پاک فضل, خدا باپ کی محبت, پاک کی رفاقت اور شراکت ہم سبھی کے ساتھ, کل ایمان و کثرت کے ساتھ, رانا خاندان کے ساتھ ہمیشہ سے ہمیشہ تک رہے. آمین. خداوند آپ کے ساتھ ہو.